سبحان اللہ, سبحان اور اللہ. مدینہ والے غلام سے واسطے ہیں جو سچا نبی کا عاشق ہے. کہو نبی کا غلام, نبی کا صحابی سچا عاشق ہے. بن بندن جو پان میں جھگڑو تھی پیو, آیا نبی سائیں فیصلو کھنی. ایک جی حق میں سائیں فیصلو کیو, بے جی حق میں سائیں جن چاہے تو بابا حق ہے نا جو ہو گڑبڑ کندو ہو. چھا کندو ہو؟ گڑبڑ. یعنی سائیں جن مجھے حق بے کے ڈر آیا ہوں کیو ہوں کیو. ہانے شاہ ہے ہاں ابو بکر صدیق, عمر فاروق فیصلو کرے. عمر فاروق فیصلو کرے, ہاؤ عمر فاروق فیصلو. عمر فاروق فیصلو کرے, ہاؤ وہ کرے. اے ویا عمر دے در تے جڑے اوتے پتا کڑو کھڑکایو, عمر فاروق نکری آیو. یا عمر اساں سائل ہوں, سوالی ہوں, اساں جو فیصلو کر. اے حقیقتا نبی علیہ السلام میرے سام بئی جنا کھنیا سے فیصلے لے رہا ہے. مجھے سائیں فیصلو ان کے حق میں کیوں, پر حالات حق منہ جو ہو سائیں بادشاہ ہوا. پچھا کہوں سائیں کہ ہائیں چاہتی مرضی, ہانے تو فیصلو کرے. ماں عمر فیصلو کیا, مجھے فیصلو تو کھے قبول آ. وہ چوے تو مکھے قبول آ. عمر جذبے میں اچھی ہو گھر رہے ہو گھر ونی میان ماں تلار کھے کڑے تو للکاری دو لڑکاری دو باہر آئے ہو. جی وہ مرتد بیٹھو ٹک ترار سر ونی پرے پو داہ کرے چوے تو جے کو نبی جو فیصلو نہ منی عمر جو فیصلو ہی ہو آئے. اللہ سبحان اللہ. ہم صاحب کو ماننے والے ہوں, جو نہ مانے جو نہ مانے چپ تھی. سبحان اللہ سبحان. آپ مہاجر ہو نا, میرے بات سمجھ میں آپ کو نہیں آتی. جو مانے اس کو میں گلے لگاؤں, جو میرے صحابہ کو نہ مانے الشیطان یا فرو من ذل عمر. عمر تمہارے پاچھا پاچھے جو ہے پاچھے سائے, اس سائے سے بھی شیطان بھاگتا ہے. سبحان اللہ. تمہارے سینے میں اتنی اللہ کی محبت ہے, توحید کا رنگ ہے, جو شیطان بھی تمہارے پاچھے سے سائے سے بھاگتا ہے, سبحان اللہ. جس صحابہ کرام کے پاچھے سے سائے سے شیطان بھاگے وہ سچے گندے سچے, یا کل صحابی سچے. سبحان اللہ بے شک. ابو بکر صدیق سچو, عمر فاروق سچو, عثمان غنی سچو, حیدر کرال سچو. جے کہ اللہ حیاتی شاہ آخری اعلان تو ماں کیا, آخری اعلان تو کیا. ارے جے کہ تو بچھن آئے تو پانجو بچھن کھنیا, جے بچھن نہ ہے تو کمی صلاح ہے کھنیا. ماں پانجو ہے لٹڑو کھانا تو اچ ہتے باہ جو مچ باہر ہوں تو انجی کمی سب بھی جاؤں لٹڑو بھی جاؤں من جو بوچھن جو دیکھے باہ لگے وہ کولو جنہوں لٹڑو بچے وہ سچو. یہ گناہگار حاضر ہے, رسول کی آل حاضر ہے, علی کی اولاد حاضر ہے. میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں, ڈرتا اللہ سے ہوں. وہ ایک اللہ ہے, وہی مالک ہے, وہی خالق ہے, وہی معبود ہے, وہی مقصود ہے. نعرہ حیدری حیدری مرشد حسین دلبر حسین. حیدر کو کون نہیں مانتا؟ جو حیدر کو نہ مانے وہ کافر ہے, وہ مشرک ہے. جو علی کو نہ مانے, جس علی کو نبی نے درجہ عطا کیا سبحان اس اللہ. درجے کو ٹھکرائے سبحان اللہ. نبی کو ٹھکرایا جس اللہ. نبی کو ٹھکرایا اس کا ایمان چٹ. سبحان اللہ. او علی علی ہے, علی میرا علی, میرا علی, میرا علی, میرا علی, ہمارا علی, ہمارا سہارا علی, سہارا یہاں کا علی تو وہاں کا علی. بے شک علی علی. یا بانگا ہر نماز پڑھوں پڑھن دوں بے شک. ہاں پڑھن دو سائیں تکر نہ کر انشاءاللہ نہ چاہو سنو تو گرجے اج نماز اما سا پڑھن دو انشاءاللہ. یہ گناہگار تہاں جو شاہد تھیندو
بدکار ہاں بیکار ہاں مجھا مولا انہی وقت مجھے متا کرم کنے انہی شاہد جی مکھ زبان دینے متا ہلا گواہ تینس فلان فلان نالا نتا تین پیا مجھے سوارن سبنی نماز پڑھی انشاءاللہ.